كاشوم قام كميوك شوم قام مشوم يا ور رسول أك نايم سيوت يا ورش محمد عربي صلى الله عليه وسلم سلقا يتيوت بود آواز تيز بلند كريو آواز يمسيوت يا ورش محمد عربي صلى الله عليه وسلم ونوزور سام بلد سا عط کرو قرات بيوز میں کیا چوب کم یوک چوم گاو میں چوم یا چسوی دل بر تجانان میون چاکر کار سا جانان چاکر کار سامان میں تھف دامناس کرو محقا میں چوم یا میں تھف دامناس کرو محقا میں چھوم یا میں کیا چھوم گام کے میوک چھوم میں چھوم یا ورس بنبی اس چھس دیوانا لائی میں بوزم از زار پار آب نبی اس چور دیوانا میں بوزم از میں پن نئی چار از کرت میں پن نئی چار میں پن نئی چار از کر میں چوم یا رسول اک میں کیا چوم گام کے میں چوم یا بلاران آس دربار دربار کوہن ہاں شباب دربار کوہن اور محفل کہیں جس ناوس پہ کاچا سمجھوا اور ذکر کوہن گیس ہن کس کوہن چلا خدا تو خدا اسی جس اور بے کوہن اولیاء اعظمن ہے تو سمجھ لو حدیث مبارک اس مست شی ورت یت جائے ام چیز یک جا چھ گسا کیا یت جائے ام چیز خدا شباش خدا خدا اسن بے رسول سن امتی قوم امتی اولیاء یت جائے ام جمع گسن اپان تات جائے یست چانٹ مز دعا نیری خدا ان چا سان نیرن پروٹی سو قبول کرمات اچھا سمجھ مان سری ونی اس کیا بلاران آس دربار تو چھوک میان دل کوئی قرار میں دیندار از پنون ہاؤتا ہر کس بزرگش تم آسان ہر کس آشکش تم آسان بوچھا پنس معشوق بوشا پنس یار سن بوشا پنس معشوق سن دیدار سون معشوق اور سون محبوب یمی سیدیس عشق دران تیمیس نام محمد عربی اور آشس تیم سن دیدار ساڑا پروردگار عالمین کرک رہی جماعت اس دیدار آتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرک رہی جماعت اس دیدار آتا سیری ونیز دبیز بلاران در باہر چوک میں آنے دل کوئی کرا
مدیدار از پانون مدیدار از پان مچوم یا غر رسول اک مدیدار از پان مچوم یا غر رسول اک میں کیا چوم گام کم میں چوم یا ور رسول اک